दुआ के बाद आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा हदि क़ल्बी वसद्दिद लिसानी वस्लुल सक़ीमत क़ल्बी, आमीन सुम्मा आमीन। इंशाल्लाह आज रमज़ान दुआओं के साथ में अंबिया की दुआओं की सीरीज जो है, इसमें हम दुआ नंबर 17 करेंगे और अल्हम्दुलिल्लाह अब हमारी 3 दुआएं और रह गई। तो सबसे पहले आप मुझे बताएंगे कि आज हम कौन से नबी की दुआ करेंगे इंशाल्लाह। इन्होंने बहुत सारी जगहों पे सफ़र किया, यानी कुरान मजीद में हमें काफ़ी पता चलता है कि वो मुख्तलिफ जगहों पर गए और मुख्तलिफ जगहों पे उन्होंने अल्लाह ताला ने जो भी उनको हुक्म दिया उन्होंने वो काम किया। मूसा अलैहिस्सलाम, उनको तमाम अंबिया के वालिद कहा जाता, अब थोड़ा चेंज हो जाएंगे, इब्राहिम अलैहिस्सलाम, और उलुल अज़्म रसूलों में से भी थे इब्राहिम अलैहिस्सलाम। ठीक है, अल्लाह मुबारक। तो इंशाल्लाह ताला आज हम इब्राहिम अलैहिस्सलाम की एक और दुआ पढ़ेंगे, सीखेंगे उसको। जैसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम को सारे जो अंबिया हैं उनका वालिद कहा जाता है, इन्हीं से आप देखें चेन जैसे निकली ना। और फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम की क्वालिटी जो कुरान मजीद में काफी जगहों पे आती है, यानी 2 मेजर क्वालिटीज बार बार अल्लाह सुब्हानहू तआला उनकी मेंशन करते हैं। एक तो ये कि वो फोकस्ड थे, हलीम भी थे बिल्कुल, और दूसरा ये कि वो तौहीद पर रहे ना। यानी ये बार बार आता है कि वो मुशरिकों में से नहीं थे, मुशरिकीन में से नहीं थे। तो आप देखिए कि इन दोनों चीजों का आपस में ताल्लुक क्या है ना। जब एक इंसान एक रब को मानना शुरू कर देता है ना, यानी उसकी जिंदगी में तौहीद आ जाती है, तो तौहीद हमारी जिंदगी में फोकस भी ले आती है। क्योंकि हमारा रब एक होता है, हम अपने रब की इबादत करते हैं, उसी से सारी उम्मीदें लगाते हैं, उसी पे तवक्कुल करते हैं, उसी की तरफ रुजू करते हैं। तो जब हर मामले में इंसान अल्लाह ताला की तरफ रुजू करने लग जाता है, तो ये चीज उसके अंदर यकसुई भी ले आती है बिल्कुल। तो चूंकि आज इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में अल्हम्दुलिल्लाह हम काफी पढ़ चुके हैं, तो इंशाल्लाह डायरेक्ट दुआ पे चलते हैं। आज की दुआ थोड़ी लेंथी भी है, तो आज की हमारी दुआ है, रब्बना अग़फ़िरली वलिवालिदैया वलिलमुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। ए हमारे रब, मुझे, मेरे वालिदैन और मोमिनों को बख्श देना जिस रोज हिसाब कायम होगा। और इस दुआ का जैसे इससे जो पहले आयत आती है, रब्बी जालनी मुकीमस सलाती, ये दोनों यूजुअली हमें अल्हम्दुलिल्लाह याद होती हैं जो हम नमाजों में पढ़ते हैं। तो चलिए पहले इस दुआ की रिसाइटेशन सुनते हैं, फिर इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की तरफ चलते हैं। ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. अच्छा, ये जो दुआ इब्राहिम अलैहिस्सलाम की है, इसकी से वर्डिंग देख के आपको क्या फीलिंग आती है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की पर्सनालिटी कैसी थी? रब्बना, ए हमारे रब, इग़फिरली, मुझे माफ कर देना, वली वालिदैया, और मेरे वालिदैन को बख्श देना, वलिल मोमिनीन, और सब ईमान वालों को बख्श देना, यौम यक़ूमुल हिसाब, उस दिन जब हिसाब कायम हो। शफकत, खैरख्वाही, मुनीब थे। और जैसे आप देखें, बिल्कुल मुझे यही लगता है कि उनके अंदर खैरख्वाही बहुत थी, सबके लिए मुखलिस। यानी एक होता है ना कि इंसान सिर्फ अपने बारे में सोचता है, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की हर दुआ में हमें ऐसी फीलिंग आती है कि वो दूसरों का भी दर्द रखने वाले थे, बिल्कुल दूसरों का ख्याल करने वाले थे। और हर दफा आप देखिए, हमें लगता उनकी दुआओं में एक फीलिंग यही आती है कि ऐसी दुआ मांग रहे हैं जो आने वाली नस्लों को भी फायदा दे। तो इस दुआ की अहम बातें कौन सी? इस दुआ में हम अल्लाह सुब्हान ताला से मांग रहे हैं कि या अल्लाह हमें माफ कर दे, हमारे वालिदैन को माफ कर दे, और तमाम ईमान वालों को। तो हम इस दुआ में अल्लाह से क्या मांग रहे हैं? सबसे पहले आप मुझे बताइए कि जिस दुआ में अल्लाह से माफी मांगी गई हो उसे क्या कहते हैं? दुआओं की किस कैटेगरी में आती है वो?
इस्तगफार, शाबाश। अच्छा, अब ये कि मैंने सोचा थोड़ा सा हम ये भी देख लें कि एक चीज को हमें सही प्रोनाउंस भी करना आना चाहिए। तो ये बताएं कि अस्तगफार होता है या इस्तिगफार होता है? अलिफ पे जबर होती है या जेर होती है? ऑप्शन 1 अलिफ के साथ, ऑप्शन 2 जेर के साथ। अब बताएं। शाबाश, इस्तिगफार जो है वो करेक्ट है, वेरी गुड। अब आप देखें, अगर आपको कोई कहे कि आप इस्तगफार करें तो आप क्या करेंगे? आप एक तस्वीर पढ़ेंगे, इस्तगफार इस्तगफार इस्तगफार? नहीं, बल्कि हमें क्या करना है? इस्तगफार नहीं करना, बल्कि अस्तगफिरुल्लाह कहना है। ठीक है? यानी इस्तगफार का मतलब है बख्शिश तलब करना, और अस्तगफिरुल्लाह का क्या मतलब है? कि मैं अल्लाह से बख्शिश तलब करता हूँ। ठीक है? तो सिर्फ आप तस्बीह पे ये नहीं करेंगे इस्तगफार इस्तगफार से, बल्कि आप क्या कहेंगे? अस्तगफिरुल्लाह। फिर आप देखें कि एक और भी गलती की जाती है बोलने में, और वो है कि अस्तगफिरुल्लाह होगा या इस्तिगफिरुल्लाह होगा, 1 या 2। ऑप्शन 1, ठीक है, अलिफ पे जबर है, तो ये भी आपने थोड़ा सा प्रोनाउंसिएशन में इन चीजों का ध्यान रखना है। अस्तगफिरुल्लाह इज करेक्ट। इस दुआ में हमें क्या चीजें पता चलती हैं? सबसे पहले जो दुआ का अदब समझ आ रहा है वो क्या है? रब्बना फिर लिया। आप देखें, रब्बना से दुआ शुरू की गई, अल्लाह ताला के रब के नाम से पुकारा गया, और फिर इगफिरली, पहले अपने लिए बख्शिश की दुआ मांगी, और वो भी गुनाहों की बख्शिश की। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम इतने गुनाह करो यहां तक कि तुम्हारे गुनाह आसमान तक पहुंच जाए, फिर तुम तौबा करो तो जरूर अल्लाह तुम पे मेहरबान होगा। यानी इट डजंट मैटर कि गुनाह कितने ज्यादा हैं, बस तौबा हमारी सच्ची होनी चाहिए। और फिर आप देखें कि जब इंसान के गुनाह माफ होते हैं तो क्या होता है कि जिंदगी में जो मुश्किलात आती ना, उससे भी हमारे गुनाह धुल रहे होते हैं। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान पर कोई मुसीबत, बीमारी, रंजो गम या तकलीफ ऐसी नहीं आती, यहाँ तक कि अगर कांटा भी चुभता है तो अल्लाह उसके बदले उसके गुनाह दूर कर देता। यानी आप देखें कि जब हम अल्लाह ताला से कहते हैं ना कि या अल्लाह मेरे गुनाहों को माफ कर दे, तो बाज दफा हमने बहुत बड़े ब्लंडर्स किए होते हैं। तो अब ज़ाहिर है ब्लंडर बड़ा है तो सजा भी मिलनी चाहिए। तो फिर क्या होता है कि कोई बीमारी आ जाती है, कोई दुख आ जाता है, गम आ जाता है, तकलीफ आ जाती है, तो असल में वो क्या होता है कि वो हमारे इस्तगफार की वजह से होता है कि अल्लाह ताला हमारे गुनाह को माफ भी कर देते हैं, और जो हमने कमी की होती है अगर बहुत बड़े लेवल की, तो फिर उस आजमाइश की वजह से उसका बदला भी हो जाता है, अल्हम्दुलिल्लाह। और इंसान जब मरने के बाद अल्लाह ताला के सामने जाएगा तो बिल्कुल पाक और साफ होगा, अल्हम्दुलिल्लाह। फिर आप देखें कि एक और चीज भी बड़ी इंपॉर्टेंट है, और वो है कि इंसान अपने गुनाह पे नादिम भी हो। यानी ये कि अब मैंने इस्तगफार कर लिया तो इंसान फख्र से वो बातें भी बताए, बल्कि जब भी वो सोचे तो वो शर्मिंदा हो कि क्यों उसने जहालत में ऐसा क्यों किया, क्यों उसने अल्लाह की नाफरमानी की। जितनी ज्यादा हमारे अंदर नदामत होती है, उतना ज्यादा हमारे इस्तगफार में शिद्दत आती है। इब्ने माकल से रवायत है, कहते हैं कि मैंने अपने वालिद के साथ अब्दुल्ला इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु के पास गया, तो मैंने उनको ये कहते हुए सुना कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दिली नदामत का नाम तौबा है। यानी आप देखें कि आपने तौबा की शराइत पढ़ी होंगी ना, तो तौबा की शराइत में सबसे पहली शर्त क्या है कि अल्लाह के लिए खालिस हो, और फिर आप नादिम भी हों उस बात पे, फख्र करके बताएं ना बाद में कि मैंने, हम ये करते वो करते थे। कुछ लोग जैसे अल्लाह ताला उनको तौफीक दे देते तौबा की और वो हिदायत पे आ जाते हैं, तो फिर अपनी पिछली जो जहालतें वो मेंशन करते रहते हैं। मैं इतना जबरदस्त ना डांस करती थी, और मैं ना इतने, हम लोग इतना अच्छा हमारा कारोबार था सूद का। यानी इन चीजों को मेंशन करने का क्या मतलब है भाई? कि इसका मतलब आपको दुख हो रहा है कि आपको अल्लाह ने हिदायत दे दी?
शर्मिंदा हो, ये कोई बातें बताने वाली नहीं है। अल्लाह ने जिस पे पर्दा डाल दिया, हम उसको क्यों खोल के लोगों को बता रहे हैं? क्योंकि आप देखें कि जो इंसान अपनी माजी की गलतियां दोहराता है ना, तो ये नदामत नहीं होती। आप बताएं कि आप जिस बात पे शर्मिंदा होते हैं वो आप दूसरे को बताते? आप इतने ज्यादा आपके दिल में वो एम्बैरेसमेंट होती है कि आपकी हिम्मत ही नहीं होती कि दूसरे को बताएं। तो अगर कोई बताता है तो उसका मतलब नदामत नहीं है उस तौबा में। तो सबसे पहले अपने गुनाह पे शर्मिंदा हो और ये सोचे कि अल्लाह के हक में भी कमी की है, बंदों के हक में भी कमी की है, अल्लाह ताला मुझे माफ कर दे। फिर इसके बाद दूसरा हिस्सा है वाले वालिदैया। पहले अपने लिए दुआ, और फिर आप देखेंगे जैसे कुरान मजीद में भी अल्लाह सुब्हान ताला ने अपने हक के बाद वालदैन के हक की बात की। तो दूसरा वालदैन के लिए दुआ है। अब ये कि जब एक बंदा अपने माँ बाप के लिए इस्तगफार करता है तो उसका फायदा क्या होता है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक अल्लाह अज़्ज़ा वजल जन्नत में एक नेक आदमी के दर्जे को बुलंद करता है। तो पूछता है कि ए मेरे रब, मेरे ये दर्जात कहाँ से? तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, तेरे हक में तेरी औलाद के इस्तगफार की बरकत से। यानी जब भी आप ये दुआ नमाज में पढ़ते हैं, आपके वालिदैन का दर्जा बुलंद होता है। और फिर उनको समझ नहीं आती क्यों हुआ है, तो आप सोचे कि हमारे वालिदैन कितने खुश होते होंगे ना, जब उनको पता चलता होगा कि मेरे जो बच्चे हैं वो मेरे लिए इस्तगफार कर रहे हैं और मेरे दर्जे बुलंद हो रहे हैं। जैसे एक स्कॉलर कहते हैं कि अब तक यानी जब से मेरे वालिदैन फौत हुए, तो मुझे लगता है कि मैंने तकरीबन 10,000 या से ज्यादा दफा ये दुआ मांगी, यानी उनके लिए इस्तगफार किया। कहते मैं मुझे अल्लाह से उम्मीद है कि उनके इतने ज्यादा दर्जे बुलंद हुए होंगे इंशाल्लाह। तब आप देखें कि एक तो ये हम पढ़ सकते हैं रब्बना इग़फिरली वाले वालिदैया, और दूसरा ये दुआ भी है मग़फ़िरत की वालिदैन के लिए। अगर आपके वालिद या कोई भी मेल है तो अल्लाह मग़फ़िर लहू आप कहेंगे, और अगर फीमेल है जैसे वालदा है तो अल्लाह मग़फ़िर लहा। तो इस दुआ को भी जरूर आप अपनी दुआओं में शामिल करें। जैसे आप देखें कि मैंने ऐसे किया हुआ है कि जब भी मैं कुरान की तिलावत करती हूँ ना, एक दफा सुबह के वक्त, उसके बाद अम्मी अब्बू के लिए दुआएं मांगती ये वाली, और फिर एक दफा शाम को। तो आप ना अपने आप को बांध लें, जैसे कुछ टाइम फिक्स कर लें अपने लिए, क्योंकि उस तरह हम भूलते नहीं अल्हम्दुलिल्लाह। आप हमेशा याद आपको रहता है कि अच्छा हाँ मैंने ना फजर के बाद पढ़ना है, मैंने इस नमाज के बाद अपने अम्मी अब्बू के लिए भी दुआ करनी है, चाहे वो जिंदा है चाहे फौत हो गए। जिंदा है तो भी उनको ये रब्बना इग़फिरली वाली दुआ फायदा देगी, और रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। ठीक। इसी तरह आप देखें कि जो इंसान अपने वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करता है उसकी उम्र में बरकत और इजाफा होता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स को ये बात पसंद हो कि उसकी उम्र में बरकत और उसके रिस्क में इजाफा हो जाए, उसे चाहिए कि अपने वालिदैन के साथ नेकी करे और उनके साथ सिला रहमी करे। अब अगर वो जिंदा हैं तो उनके साथ हुस्न सलूक करें, और अगर वो फौत हो चुके हैं तो उनके लिए दुआ करना नेकी है। और उनके जो रिश्तेदार हैं, जैसे आपके अम्मी अब्बू के जो भी रिश्ते अभी हैं, उनके साथ अच्छा सलूक करें, उनको तोहफे तोहफे दें, तो ये भी फिर उसी कैटेगरी में आता है। फिर इसी तरह आप देखें कि अगला हिस्सा दुआ का वलिल मोमिनीन, सारे मुसलमानों के लिए भी हम इस्तगफार कर रहे हैं, और मोमिनीन में फिर सब आ जाते हैं, आपके बच्चे, आपके शौहर, आपके अम्मी अब्बू, आपके बहन भाई, यानी सारी दुनिया में जो मुसलमान हैं मोमिन हैं वो सब आ जाते हैं। तो हम सब के लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला सबके गुनाहों को माफ कर दे। और आपको पता है इसका अजर क्या है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स मोमिन मर्दों और औरतों के लिए इस्तगफार करेगा, अल्लाह ताला उसके लिए हर एक मर्द और औरत के बदले एक नेकी लिखे। सुभान अल्लाह। यानी आपने कभी सोचा कि हर दफा जब आप ये इस्तगफार करते हैं तो जितने भी इस वक्त मोमिनीन है, यानी बिलियन से ज्यादा है ना, तो हम तो सबके लिए मांग रहे हैं, हर एक के बदले हमें
ایک ایک نیکی ملتی ہے جب ہم ان کے لیے استغفار کرتے ہیں. تو اس لیے زیادہ شوق سے ان کو یاد رکھیں دعاؤں میں سب کو. یعنی ہم سب بھی ہیں نا الحمدللہ، اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایمان کی نعمت عطا کی ہے. تو آپ کیا سوچا کریں کہ یا اللہ، یعنی عام استغفار جب کرتے ہیں تو یہ بھی کہا کریں کہ یا اللہ جتنے بھی مسلمان ہیں جس کی جو کمی کوتاہی اعمال میں ہوئی، یا رب ان کو معاف کر دے، یا اللہ دنیا میں بھی ان کے لیے آسانیاں کریں اور آخرت میں بھی. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد خاص طور پہ قیامت کے دن کا ذکر ہے، کیونکہ آپ دیکھیں کہ اصل میں تو انسان کو جو استغفار فائدہ دے گا وہ قیامت کے دن دے گا نا. تو اس دعا میں ہم اللہ سے کیا مانگ رہے ہیں کہ یا اللہ مجھے بھی معاف کر دینا، میرے والدین کو بھی، اور سارے ایمان والوں کو جس دن حساب قائم ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم سے پہلے لوگوں میں ایک آدمی ایک کھوپڑی کے پاس سے گزرا تو اس نے اس کی طرف دیکھا اور اپنے آپ سے کچھ باتیں کرنے لگا. پھر اس نے کہا اے میرے رب، تو بڑی عظیم ذات ہے اور میں تو بہت کمزور ہوں. تو بار بار بخشنے والا ہے اور میں بار بار گناہ کرنے والا ہوں. پھر وہ اللہ کے سامنے سجدے میں گر پڑا. غیب سے آواز آئی اور اسے کہا گیا اپنا سر اٹھاؤ، تو بار بار گناہ کرنے والا ہے اور میں بار بار بخشنے والا ہوں. سو اس نے اپنا سر اٹھایا، پس اسے بخش دیا. یعنی انسان جب دیکھیں ہم انسان ہیں نا، بار بار ہم غلطیاں کریں گے، بار بار سلپ ہو جائیں گے. تو بار بار اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹے، بار بار اپنے گناہوں کی، کمی کوتاہیوں کی، اللہ کے حقوق میں جو کمی کی، بندوں کے حقوق میں کمی کی، بار بار اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی. کیونکہ ہمارے مانگنے میں کمی ہو سکتی، اس کے دینے میں نہیں. اور پھر آپ دیکھیں خاص طور پر یہ معافی کس لیے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ہمیں سرخرو کرے انشاءاللہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 5 چیزیں کیا خوب ہیں، جو شخص ان 5 چیزوں پر یقین رکھتے ہوئے اللہ سے ملے گا وہ جنت میں داخل ہوگا. اللہ پر ایمان رکھتا ہو، آخرت کے دن پر، جنت اور جہنم پر، موت کے بعد دوبارہ زندہ ہونے پر، اور حساب کتاب پر ایمان رکھتا. یعنی آپ دیکھیں اس دعا میں انسان ایک یقین دہانی بھی کر رہا ہے نا اپنی، کہ یا اللہ جس دن حساب قائم ہوگا اس دن مجھے معاف کر دے. تو جو واقعی اپنے دل سے یہ کہتا ہے کہ یا اللہ مجھے آپ پر ایمان ہے، آخرت کے دن پر اور جنت جہنم پر، موت کے بعد مجھے زندہ کیا جائے گا، پھر میرا حساب لیا جائے گا، تو جتنا اس بات پہ یقین ہوگا انشاءاللہ یہی عمل ہمارا ہمیں جنت میں لے کے جائے گا. اور آپ دیکھیں کہ قیامت کا دن کیسا ہے نا، قرآن مجید میں اس کے بارے میں آتا ہے وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تُجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا، اور ڈرو اس دن سے جب کوئی شخص کسی کے کچھ بھی کام نہ آئے گا، اور نہ اس سے کوئی سفارش قبول کی جائے گی، اور نہ ہی اس سے کوئی معاوضہ لیا جائے گا، اور نہ ہی وہ مدد کیے جائیں گے. اب دیکھیں قیامت کے دن، یعنی اب آپ سوچیں نا کہ جیسے بچے ہیں یا والدین ہوتے ہیں تو انسان کو لگتا ہے کہ جو بھی کوئی مشکل ہے میں امی کو کال کر لوں، میں ابو کو کہہ دوں، میں بھائی کو کہہ دوں، وہ میری فرینڈ بڑی ہیلپ فل ہے، وہ فلاں بڑا ہیلپ فل ہے. ایسا ہوتا ہے نا. لیکن آپ دیکھیں کہ دنیا میں جن رشتوں سے اتنی محبت ہوتی ہے، اتنی اپنائیت ہوتی ہے، قیامت کی در انہی سے بھاگیں گے ہم، انہی کو ہم جان چھڑائیں گے. یعنی ایک جیسے حدیث کا مفہوم ہے نا کہ ایک شخص آئے گا اور اس کے بارے میں کہا جائے گا اس کی ساری نیکیاں اس کے بچے کھا گئے. اسی لیے آپ دیکھیں کہ اپنی بھی فکر کریں اور اپنے بچوں کو اپنی کیپیسٹی میں رہتے ہوئے اچھی باتیں بتاتے رہیں. وہ کرتے ہیں نہیں کرتے ان کا معاملہ اللہ کے ساتھ ہے، لیکن ایٹ لیسٹ قیامت کے دن آپ اللہ کے سامنے تو ضرور ہو نا، کہ آپ ان کو نماز کا بھی کہتے رہے، آپ ان کو اچھی باتوں کا کہتے رہے، آپ ان کو بری باتوں سے روکتے رہے. یعنی ہمارا کام ہے پہنچانا، آگے اللہ تعالیٰ کا کام ہے دل پہ اثر کرنا اور عمل بدلنا. ٹھیک ہے. اور پھر آپ دیکھیں کہ کوئی سفارش نہیں قبول ہوگی. دنیا میں کتنے کام سفارشوں سے ہو جاتے ہیں، اور پھر کوئی چیز بدلے میں نہیں لی جائے گی. جیسے آپ دیکھیں یہ بھی آتا ہے کہ
ایک کافر جائے گا کہ دنیا میں اس کی جتنی بھی دولت تھی، یعنی سونے کے برابر بھی زمین اگر وہ دے سکے تو دے دے اور اس کو اس سے نجات مل جائے۔ دنیا میں تو آپ دیکھیں کچھ پرسنٹ کہا جاتا ہے نا، 2.5% زکوٰۃ دینی، اس میں بھی کتنی لوگ حجت بازی کرتے ہیں۔ اور قیامت کے دن جس مال پہ زکوٰۃ نہیں دی وہی گلے کا توق بنے گا۔ اس وقت انسان کہے گا کاش دنیا میں دے دیتا۔ تو اس لیے آپ دیکھیں کہ اس دن کے لیے تیاری بھی کرنی اور عمل بھی کرنے انشاءاللہ۔ اب آپ دیکھیں کہ یہ نا ایک جیسے ہم کہتے ہیں نا یوم یقوم الحساب، تو یہ ایک جیسے فلو چارٹ ہے جس میں سارے سٹیپس بتائے ہوئے قیامت کے دن کے نا۔ دنیا سے انسان قبر میں جاتا ہے، پھر اس کے بعد آپ دیکھیں سور پھونکا جائے گا، پھر سارے زندہ اٹھائے جائیں گے، پھر یہ ہے کہ حساب نہیں شروع ہوگا نا، اور لوگ تھک رہے ہوں گے، پسینے میں شرابور ہوں گے، اور پھر سارے انبیاء کو کہیں گے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے کہیں، لیکن ہر کوئی اللہ کے پاس نہیں جا کے سفارش کر سکے گا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جائیں گے اور اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کریں گے جیسے کسی نے نہیں کی ہوگی، اور اللہ سے ریکویسٹ کریں گے کہ اللہ حساب شروع کرے، تو اللہ تعالیٰ پھر حساب شروع کریں گے۔ پھر اس کے بعد حساب شروع ہو جائے گا۔ سب سے پہلے انسانوں کے جو بک آف ڈیڈز ان کے ہاتھ میں دے دیے جائیں گے، وہ جو قرآن میں آتے ہیں نا کہ جس کو اس کے دائیں ہاتھ میں دیے گئے وہ خوش ہوگا اور اپنے گھر والوں کو بھی بتا رہا ہوگا، تو سب کے ہاتھوں میں ان کی رپورٹ کارڈز مل جائیں گے۔ آپ اس طرح امیجن کریں، پھر کیا ہوگا؟ پھر وہ رپورٹ کارڈز ویٹ بھی کیا جائے گا، ان کا ہمارا بھی ویٹ ہوگا اور ان رپورٹ کارڈز کا بھی، جو ہماری بک آف ڈیڈز ہے ان کا بھی۔ پھر جو لوگ ان سٹیپس کو کراس کر لیں گے، پاس ہو جائیں گے، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہوں گے ان کی سنتوں پہ، تو وہ حوض کوثر سے گزریں گے اور وہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے پانی پئیں گے، اور پھر اللہ تعالیٰ کے سامنے جائیں گے۔ ٹیسٹ آف دا بلیورز، ایمان والوں کا امتحان ہوگا، اور پھر یہاں سے پھر سب کو بھیجا جائے گا پل صراط پہ۔ کچھ لوگ روک دیے جائیں گے کنترا پہ، یعنی حساب کتاب اگر کسی کے حق میں کمی کی ہوگی، پھر اس کے بعد جنت۔ اب دیکھیں کہ مجھے نا اس فلو چارٹ پہ جو سب سے زیادہ انسپریشنل بات لگتی ہے نا، وہ یہ لگتی ہے کہ دنیا کے کتنے بلاکس ہیں نا، یہ بتائیں کتنے بلاکس ہیں دنیا کے؟ ایک ہے نا، باقی آپ دیکھیں 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 بلاکس ہیں آخرت کے۔ ہماری فکر کیا ہے، کس کی ہے؟ کیا 12 کے بارے میں فکر کرتے ہیں یا یہ جو ایک ہے؟ تو اس لیے اس کی فکر نہ اتنی کریں، یہ ٹیمپرری چیز ہے۔ یہ جو 12 سٹیپس ہیں نا ان کی فکر کریں، یہ سوچا کریں قبر میں کیا فائدہ دے گا یہ عمل، پھر جب میں زندہ اٹھائی جاؤں گی تو ان لوگوں کے ساتھ جن کے ساتھ میں رہتی ہوں، جن سے مجھے محبت ہے، اور پھر میرا اعمال نامہ کیسا ہے، اور پھر میری نیکیوں میں کتنا خلوص ہے، کیونکہ اخلاص جو ہے نا وہی اعمال نامے کو بھاری کرے گا نا۔ اور پھر کیا میں اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے کے لیے تیار ہوں؟ جو دنیا میں اپنے رب کے سامنے کھڑا ہو سکتا ہے نماز میں عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ، انشاءاللہ قیامت کے دن بھی پاس ہوگا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے شخص کو عقل مند کہا جو آخرت کے لیے تیاری کرتا ہے۔ ابن عمر کہتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھا کہ ایک انصاری صحابی آئے، انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا، پھر کہا اے اللہ کے رسول کون سے مومن افضل ہیں؟ آپ نے فرمایا جن کے اخلاق زیادہ اچھے ہیں۔ انہوں نے کہا کون سے مومن زیادہ عقل مند ہیں؟ آپ نے فرمایا جو موت کو زیادہ یاد کرتے ہیں اور اس کے بعد کے مراحل کے لیے زیادہ اچھی تیاری کرتے ہیں، یہی عقل مند لوگ ہیں۔ یعنی ان کو ہر سٹیپ یاد رہتا ہے کہ میں نے قبر میں جانا ہے تو یہ ہوگا، اور اللہ کو مجھے ہر چیز کا حساب دینا ہے، ہر بات میرے اعمال نامے میں لکھی جا رہی ہے۔ تو جتنی جو آخرت کے بارے میں تیاری کرتا ہے، جتنا جو اپنی موت کو یاد رکھتا ہے، اتنا زیادہ وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں
اعلیٰ مقام پائے گا. آپ دیکھیں کہ اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہر وقت آپ گھر والوں کو ڈراتے رہیں، میں مر جاؤں گی نا تو یہ ہو جائے گا نا، اور یہ جو میں کر رہی ہوں نا یہ میری قبر میں ایسے ہوگا. آپ دیکھیں کہ بعض گھر والے بےچارے پریشان ہو جاتے ہیں ان چیزوں سے. یہ نا آپ کے اور اللہ کے بیچ میں سب کچھ، آپ نے ہر وقت اپنا انالیسس خود کرنا ہے. گھر والوں کو اچھے انداز میں ریمائنڈر دے، کیونکہ اچھے اخلاق والے بھی افضل لوگ ہیں. تو یہ نہیں کہ ان کو ہر وقت ڈپریس کرتے رہیں کہ بس میں مر جاؤں گی اور پھر کر لینا جو کرنا ہے. ایسی باتیں نہ کیا کریں، یہ اچھا اخلاق نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. اب آپ دیکھیں کہ ایک بہت اچھا کال ہے نا کہ اس سے پہلے کہ آپ کا حساب لیا جائے اپنا محاسبہ کریں. ہمیں اپنا انالیسس کرنا ہے اپنی ہر بات کا، اپنے عمل کا. جیسے میں صبح بھی اسٹوڈنٹس کو ایک ریمائنڈر دیتی ہوں کہ ہر روز رات کو سونے سے پہلے نا اپنا جائزہ لیا کریں کہ آج پورا دن میں نے کتنے کام کیے جس کی وجہ سے میں جنت کے قریب اور جہنم سے دور ہوئی، اور کتنے کام ہیں جو صرف اللہ کے لیے خالص کی. جتنا آپ ایوری ڈے اپنے اعمال کے بارے میں سوچیں گے اتنا آپ انشاءاللہ اگلے دن بہتر کریں گے. بس ایک آدمی پر اس کے اعمال پیش کیے جائیں گے یہاں تک کہ وہ ان کا اقرار کر لے گا. جب وہ اس کا اقرار کر لے گا تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گا میں نے تمہارے ان گناہوں پر دنیا میں پردہ ڈالا اور آج میں ان کو معاف کرتا. اسی لیے آپ دیکھیں جب بندہ کہتا ہے نا ربنا اغفر لی، تو وہ اپنے گناہوں کا اقرار کر رہا ہوتا ہے نا اللہ کے آگے، ہمبل ہو رہا ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کو ہماری یہ ہمبلنس پسند ہے. اور جو دنیا میں اللہ سے معافی مانگتا ہے قیامت کے دن بھی اللہ کے سامنے اقرار کر لے گا ہاں یا اللہ یہ سب گناہ غلطیاں میں نے کی. اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی تو آپ دیکھیں ہمارے کتنے گناہوں پہ پردہ اللہ نے ڈالا ہوا. لوگ تو ہمارے بارے میں اتنا اچھا سوچتے ہیں، اتنی ہمیں عزت دیتے ہیں، وہ آئیڈیلائز کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ان کے سامنے ہماری ایک عزت رکھی ہوئی ہے. ہمارے جو گناہ کمی کوتاہی ہیں یہ ہمارا رب جانتا ہے. تو جس طرح اللہ تعالیٰ دنیا میں پردے ڈال دیتے ہیں اسی طرح قیامت کے دن بھی ڈالیں گے انشاءاللہ. اب یہ کہ جو ابراہیم علیہ السلام والی یہ دعا ہے ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، یہ کب مانگے؟ ایک تو آپ دیکھیں نماز میں تشہد میں ضرور دوسری دعا کے ساتھ ملا کے ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. ٹھیک. دوسرا تلاوت قرآن کے بعد مانگے اس دعا کو. تیسرا جب والدین کے لیے اداس ہوں، کیونکہ ہم اپنے پیرنٹس کو بہت مس کرتے ہیں، ہم سبھی کرتے ہیں نا. اب دیکھیں ہمارے ماں باپ ہمارے وجود کا حصہ ہیں، ہم انہی سے نکلے باہر. تب ظاہر ہے اداس ہو جاتے ہیں، کبھی کسی چیز کو دیکھ کے ان کی یاد آتی ہے، کبھی کسی چیز کو. تو اگر وہ زندہ ہے تب بھی، اگر فوت ہو گئے تب بھی، جب بھی آپ اداس ہوں تو ان کے لیے دعا مانگیں، کیونکہ اس وقت اب ان کو ہماری دعائیں اور ہماری طرف سے صدقات فائدہ دیں گے انشاءاللہ. اور پھر کبھی قبولیت کے اوقات میں بھی اور جب بھی دعا مانگ، اس دعا کو اپنی دعاؤں میں ضرور ایڈ کر لیں. تو چلیں انشاءاللہ ابراہیم علیہ السلام کی دعا ایک دفعہ دوبارہ سنتے ہیں اور پھر اپنے سیشن کو کنکلوڈ کرتے ہیں انشاءاللہ. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. چلیے الحمدللہ یہ دعا تو آپ کو آلریڈی آتی ہے. ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو بخش دیں، اللہ تعالیٰ ہمارے والدین پر اپنی رحمت کریں، ان کے گناہوں کو معاف کر دیں، ان کے درجات بلند کریں، اور دنیا میں مسلمان جہاں بھی ہیں اللہ ان پر اپنی رحمت کریں اور ان کی کمی کوتاہیوں سے درگزر فرمائیں. آمین. جزاکم اللہ خیرن کثیرہ مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس، بارک اللہ فیکم. کچھ لوگ پوچھ رہے تھے کہ قیام اللیل کا پروگرام ہوگا. جی انشاءاللہ اپریل 3 سے وینسڈے نائٹ سے ہم شروع کر رہے ہیں. لاسٹ 5 نائٹس 25 رمضان سے لے کے 29 تک
ایسٹرن ٹائم کے مطابق 11:30 PM سے 3 AM تک ہوگا. اور انشاءاللہ ہم لوگ ٹیلی گرام چینل اور جو ہمارا واٹس ایپ کا چینل ہے اس میں ہم اس کا زوم لنک شیئر کر لیں گے. فیس بک پر بھی ہوگا تو آپ ہمیں جوائن کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وإياكم.